يا جو يا جو عاشق مصطفى كي ازالي عاشقاني مصطفى كي ازالي الله الله كتنا سالي عاشقاني سنتي تي جسكو كيا ازالي ازالي بلا يا شاه وانبياء فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال ہوگی نہ سوا جب تک نہ دے آذان ہلال اللہ نے بلال کی چاہت پہ مرحبا اللہ نے بلال کی چاہت پہ مرحبا دے کر آذان ساری امت خرید لی عاشقان مصطفى کی اذان اللہ اللہ جتنا سر تھا والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان جولی میری یا محمد
سلام.